آپ نے فرمایا تم قیامت کے دن دیکھنا سب سے پہلے قبر سے میں اٹھوں گا اور تم دیکھنا اللہ کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا تم دیکھنا کل کائنات میرے پیچھے چلے گی میں آگے چلوں گا تم دیکھنا میں اپنی امت کے ساتھ ایک اونچے مقام پہ کھڑا ہوں گا تم دیکھو گے قیامت کے دن جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی تم دیکھو گے جنت سارے نبیوں پر حرام ہے جب تک میرا قدم نہ پڑ جائے اور تم دیکھو گے ساری امتوں پر جنت حرام ہے جب تک میری امت نہ داخل ہو جائے اور حساب شروع نہ ہوگا جب تک میرے محبوب کی شفاعت نہ ہوگی پل صراط پار نہ ہوگا جب تک میرے